بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. الموسيقى سبق نمبر 35، قل خذ اور مر. اچھا جی، صرفی حضرات یہ کہتے ہیں کہ قل خذ مر، یہ اصل میں قل خذ اور مر تھے، تو یہ دو حمزے اس کے جو گرائے جاتے ہیں یہ گرانا واجب ہے، گرانا واجب بھی ہیں، خاص کر کس میں؟ او کل میں اور او خود میں، عمر میں تو واجب نہیں ہے، تو یہ جو گرانا واجب بھی ہے اور ہے بھی شاذ، تو گرانا واجب بھی ہے اور ہے بھی، گرانا بھی کیا ہے؟ شاذ، تو شاذ کہہ کر اس کو، یعنی اس کے لیے کوئی قاعدہ قانون نہیں ہے. مصنف رحمۃ اللہ علیہ یعنی صاحب الموسیقی فرماتے ہیں، استاذ محترم نے یہاں ان کا شذوذ دور کیا ہے اور اس کے لیے باقاعدہ انہوں نے قاعدہ بیان فرمایا ہے. اب قاعدہ کیا بیان فرمایا ہے؟ کہ جس ان کا شذوذ دور ہو جائے اور یہ دو حمزوں کا گرنا باقاعدہ ایک رول کے تحت ہو جائے. چنانچہ وہ فرماتے ہیں، قاعدہ یہ بیان فرمایا ہے کہ ان صیغوں میں قلب مکانی واقع ہوا ہے. قلب مکانی، قلب کا معنی الٹنا پلٹنا، مکانی جگہ، تو یعنی کسی چیز کو اس کی اصل جگہ سے دائیں بائیں کرنا، یعنی چند چیزوں کو ان کی اصل جگہ سے دائیں بائیں آگے پیچھے کرنا. چنانچہ کہتے ہیں یہاں پر فا کو عین کی جگہ رکھ دیا گیا ہے، فا کو عین کی جگہ پر رکھ دیا گیا ہے. مثلا کہتے ہیں یہ جو او کل تھا تو او کل اف عل، فا کو عین کی جگہ رکھا، عین کو فا کی جگہ رکھا، تو کیا بن گیا؟ او کل سے اک ال ہو گیا، اک ال. اسی طرح او خذ سے اخ از ہو گیا، اور او امر سے ام اور ہو گیا. فا کو عین کی جگہ رکھا، عین کو فا کی جگہ رکھا، اس کو قلب مکانی کہتے ہیں کہ جگہیں تبدیل کر دی ان کی، الٹ پلٹ دیے. اب جب ایسے کیا تو کہتے ہیں یہ اصل میں ان صیغوں میں قلب مکانی واقع ہوا. جب یہ واقع ہوا قلب مکانی، تو پھر ایسی صورت میں کہتے ہیں اب اس کے لیے قاعدہ یسلو کا متوجہ ہو گیا. مثلا اکل حمزہ متحرک ہے، ماقبل ساکن ہے، اور یسلو میں یہی قاعدہ رکھتے ہیں نا، یس الو حمزہ متحرک مقابل ساکن، تو حمزہ کی حرکت اٹھا کے مقابل کو دے کے حمزے کو کیا کر دیتے ہیں؟ گرا دیتے ہیں. تو ایسا یہاں پر اک اول میں بھی ہوا، اک اول، اول کا جو حمزہ تھا پیش تھی، اس پیش کو پیچھے کاف کو دیا، تو جو ہے اک اول ہو گیا. اب اس حمزے کی ضرورت جو ہے یہ اجتماع ساکنین کی وجہ سے گر گیا، اکول ہو گیا، اور پہلے حمزے کی ضرورت باقی نہ رہی تو اس کو گرا دیا، تو کیا ہو گیا؟ کل ہو گیا. اسی طرح اخذ میں اخ اخ از تھا، تو حمزہ کی پیش پیچھے خواہ کو دے دی، ٹھیک ہے، اور حمزہ اجتماعی ساکنین کی وجہ سے گر گیا دوسرا حمزہ، اور پہلے حمزہ کی ضرورت باقی نہ رہی کہ را دیا اس کو بھی، تو خوز ہو گیا. اسی طرح عمر میں بھی آپ یوں ہی کر سکتے ہیں کہ عمر میں بھی حمزہ کی پیش پیچھے میم کو دی، اور حمزے کو، دوسرے حمزے کو گرا دیا اجتماعی ساکنین کی وجہ سے، پہلے کی ضرورت باقی نہ رہی، مر ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. تو کہتے ہیں یہاں قلب مکانی واقع ہوا ہے. تو قلب مکانی کا یہ قاعدہ جو انہوں نے بنایا ہے، ترتیب دیا ہے، اس کی وجہ سے پھر یہاں پر ان حمزوں کو گرانا باقاعدہ قاعدہ ہے، یسلو کے تحت ہو گیا. اس کا گرانا جو ہے وہ یعنی شاذ کے درجے میں نہ ہوا. تو بڑی عجیب بات ہے، گرانا واجب بھی ہے اور شاذ بھی ہیں، تو اس قاعدے سے ایک مناسب تعویل ہاتھ آ گئی، ٹھیک ہو گیا جی. اب یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ یسلو کا قاعدہ تو جوازی ہے، تو قل خذ میں اس کو بطور وجوب کے آپ کس طرح لگا رہے ہیں پھر؟ ٹھیک ہے، اب اس سوال کا جواب اگلے کلپ میں آ رہا ہے.